अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज के मेहमानों का तारुफ पहले करा देता हूं, टॉपिक साहब को बाद में बताऊंगा, क्योंकि एक ऐसा सियासी मंजरनामा है जिस पे बहुत से सवालात हैं, बहुत से मुख्तलिफ इशूज़, और हर तरफ क्या सराई, हर तरफ एक नया सवाल है कि क्या होने वाला है। सो आपको उन लोगों से ओपिनियन दिलाएंगे जो रोज़ आपको अपना ओपिनियन मुख्तलिफ चैनल्स पर बैठ कर देते हैं। लाहौर से हमारे साथ फाद हुसैन साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया फाद आपका। आरिफ उम्मीद भट्टी साहब भी हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं, भट्टी साहब आपका भी शुक्रिया। शहजाद इकबाल साहब और फरिया इदरीस साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में मौजूद है। तमाम लोग जो आपको वक्तन फवक्तन अपने ओपिनियंस, अपनी आरा से बताते हैं कि सियासत किस तरफ जा रही है। सो सवाल है, कोशिश करूंगा कि सवालों का जवाब आप तक तमाम लोग क्या सोच रहे हैं इस वक्त। मैं फाद से लाहौर से शुरू करूंगा। फाद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर क्विकली, सबसे पहले डॉन लीग्स, क्या मुस्लिम लीग नून को इसका कोई सियासी नुकसान है? दैट्स द फर्स्ट क्वेश्चन एवरीबॉडी इज आस्किंग टुडे। काशिफ, मेरा ख्याल है कि सियासी तौर पर नुकसान जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं होगा। आई थिंक जो डैमेज होना था वो एक इंस्टीट्यूशनल डैमेज है और वो कुछ हद तक हुआ है, लेकिन क्योंकि ये मामला अब जिसे कहते हैं कि एक तरफ सेटल हो गया है कुछ हद तक, तो उसका जो पॉलिटिकल फॉल आउट है वो मेरा नहीं ख्याल कि मुस्लिम लीग नून पर होगा या गवर्नमेंट पे होगा, बल्कि अगर आप हो सकता है कि उनको थोड़ा सा फायदा ही हो जाए, क्योंकि परसेप्शंस की गेम है। और तासुर ये लगता है कि हुकूमत ने इसको अच्छी तरीके से हैंडल किया है, और वो जो एक खतरा था कि शायद हुकूमत जो है उसके पैर डगमगा रहे हैं, वो खत्म हुआ है और एक वेल हैंडल्ड इंप्रेशन आया। तो नुकसान तो नहीं होगा, अगर कुछ होना ही है तो शायद थोड़ा सा फायदा ही हो जाए। भट्टी साहब कहते हैं फायदा जरूर है, नुकसान हुकूमत को कोई नहीं। आप कैसे देख रहे हैं इस सारे इशू की हैंडलिंग के बाद? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ, अगर पाकिस्तान की सिक्योरिटी ब्रीच पर मुकमुका करने को फ़ायदा कहता है तो हो सकता है फ़ायदा हो, लेकिन मेरा ख्याल है अवाम में नुकसान होगा। देखें, ये बात नहीं होती जीता कौन हारा कौन, बात यह इशू था क्या और उसको हल किस तरह किया गया। पहले दिन जो सिक्योरिटी ब्रीच पे उन्होंने लिखा था, क्या आज तक रिपोर्ट मुकम्मल आई? उस पर किसी को ये तयन किया गया कि प्लांटेड स्टोरी थी, प्लांटेड थी तो किसने की, क्यों नहीं की? मेरा ख्याल है ये इशू को पर क्वेश्चन इससे ज़्यादा बढ़ गए हैं जो पहले थे। अगर दो लोग बैठ के फैसला कर लेते हैं एमिकेबली, लेकिन उसके हक़ाइक़ नहीं बताते, तो आवाम के ज़िलों में उठने वाले सवालात बड़े हैं और यकीनन इसके आने वाले हालातों में बुरा नुकसान होगा। काशिफ, मुझे नहीं लगता कि कोई नुकसान होगा। एक तो डॉन लीग्स उस तरह का अवामी इशू नहीं था जिस तरह पनामा का है। आप अवाम में जाके जब पूछेंगे ना डॉन लीग्स के बारे में, लोगों की आरा बड़ी मुख्तलिफ होगी। क्लियरली उनको पता भी नहीं होगा कि उस डॉन की रिपोर्ट में हुआ क्या, तो इतना बड़ा अवामी इशू नहीं है। हुआ क्या उसमें, ये भी पता नहीं कि उसमें था क्या, और वो सच था या नहीं था, फैब्रिकेटेड था, इसमें बड़ी कंफ्यूजन रही है। और खुद जो लोग पहले कह रहे थे कि नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच है, चौधरी निसार साहब, अब वो कहते हैं ये तो इतना बड़ा मामला ही नहीं था जिसपे इतनी जो है हमने पहाड़ खड़ा कर दिया। एक ही इशू है। इंटरनली थोड़ा सा नुकसान ये होगा कि परवेज रशीद साहब जैसे लॉयलिस्ट की कुर्बानी दी है नून लीग में, तो अगर आप कहते हैं कि उनका कोई कसूर भी नहीं था, लीग तो उन्होंने किया नहीं है, उनका कसूर सिर्फ ये था खबर रोकी है, तो ये मेरे ख्याल से इंटरनली उनको एक नुकसान हुआ है कि एक लॉयलिस्ट को उन्होंने लूज किया है, जो कि हमेशा जमहूरियत के साथ भी खड़े रहे, नवाज शरीफ साहब के साथ भी खड़े रहे, लेकिन बचा भी गए, इसीलिए शायद नुकसान जो है वो कम होगा। एक बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट है और उसका दबाव कुछ अरसे तक रहेगा, फिर आप वो भी देखेंगे फिजल आउट हो जाएगा, वो है कि रिपोर्ट पब्लिक की जाएगी या नहीं की जाएगी। ये प्रेशर आता रहेगा बाज़ हल्कों की तरफ से, खासतौर पर मीडिया की तरफ से, कि रिपोर्ट आप पब्लिश करें ताकि पता चले किस शख्स का क्या कसूर था, उनके ऊपर चार्ज किया था। लेकिन वो भी आप देखेंगे फिजल आउट हो जाएगा। तो मुझे नहीं लगता डॉन लीग से कोई अब नुकसान होगा पीएमएलएन को। मेरे ख्याल से तो कोई नुकसान नहीं हुआ पीएमएलएन को। जहाँ तक परवेज रशीद साहब की बात है, वो भी इस वक्त हीरो हैं पीएमएलएन के सर्कल्स के अंदर, और बाय नो मीन्स मेरे ख्याल से किसी तरीके से भी वो साइड लाइन है। अपेरेंटली अवाम के सामने शायद उस तरह से ना आए। सिक्योरिटी ब्रीच का कहा है भट्टी साहब ने, लेकिन सिक्योरिटी ब्रीच के हवाले से अभी तक हमें ये पता नहीं है सिक्योरिटी ब्रीच थी या नहीं थी। रिपोर्ट के हवाले से बात तो ये होती है, चौधरी निसार ने बात बदल भी दी बाद में। दुश्मन का नैरेटिव, बल्कि न सिर्फ ये बल्कि जो पैरा 18 है जिसको कोट किया जा रहा है वो मंजर आम पर तो नहीं है, सारी दुनिया जानती है। वो महमूद रहमान कमीशन की रिपोर्ट भी इंडिया जाके प्रिंट हुई थी, ये भी कि एक दिन बाहर निकलेगी और उसमें पता लग जाएगा कि उसमें भी कहा गया कि सिक्योरिटी ब्रीच है। अगर नुकसान किसी का हुआ है तो वो पाकिस्तान आर्मी के इमेज का यकीनन हुआ है कि जिस वक्त खबर आई थी उस वक्त भी जो बात की थी, दैट इज अलार्मिंग फॉर मी एंड फॉर एवरीबडी। जब बात को कह दिया था कि झूठ है दोनों साइड से, तो वहीं बात खत्म हो जाती तो अच्छा था। अब आज डॉन न्यूज़पेपर भी इस बात पे कायम है कि उनकी खबर ठीक थी, तो वो सवालिया निशान वहीं पर मौजूद हैं। और इतना आगे जाके जो फौज पीछे हुई है तो बड़ा शदीद नुकसान मेरे ख्याल से फौज के दायरे। और मेरा भी ख्याल है कि परसेप्शन लॉस ज्यादा फौज का हुआ है
सिविलियन गवर्नमेंट जो बड़ी डगमगा रही थी, बड़ा मुश्किल में थी, पिछले चंद दिनों में देखे थे, एक तरफ पैनामा लीक्स, दूसरी डॉन लीक्स, तो लगता ऐसा था कि मियां साहब की हुकूमत और मियां साहब खुद बड़ी मुश्किल में है। फहद साहब, आपको पता चला ये हुआ क्या है? क्यों इतनी सख्त पहली ट्वीट के बाद के रिजेक्ट करते हैं, एकदम सब मान लिया, उन्हीं टर्म्स पे कमोबेश मान लिया? डू यू नो व्हाई इट हैपेंड? देखिए, अगेन आई विश आई न्यू एग्जैक्टली, लेकिन ये कि आप अपने परसेप्शंस ड्रॉ करते हैं, आप अपने कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं। देखिए, एक चीज तो बिल्कुल वाज़ेह है, और मैं उसमें कुछ मेरा ओपिनियन भी है कि ये नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच नहीं था। नो वे, इसमें जिस तरीके से इसको प्रेजेंट किया गया, गवर्नमेंट पहले फौज की तरफ से फिर गवर्नमेंट की तरफ से, दोनों गलत थे। ये एक लीक्स एक जेन्युइन पार्ट ऑफ जर्नलिज्म है। सारी मैच्योर मार्केट्स में, चाहे वो वॉशिंगटन हो, लंदन हो, लीक्स होते हैं, और उन लीक्स को एक क्राइम बनाना जो है, ये जमहूरियत के साथ ज्यादती है। हाँ, प्रॉब्लम क्या हुआ? प्रॉब्लम ये हुआ कि उसको गवर्नमेंट को, या जिसने भी लीक करना नहीं चाहिए था, क्योंकि जो कुछ मीटिंग में हुआ, अगर आप स्टोरी में पढ़ें, उसमें कोई बुराई नहीं है। मुझे तो उसमें यह नजर आ रहा था कि सिविल मिलिट्री लीडरशिप इतने मैच्योर लेवल पे चली गई है कि वो बंद दरवाजों के पीछे बैठकर आपस में इस तरह की गुफ्तगू कर रही है और एक इत्तेफाक राय पैदा कर रही है कि जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनके खिलाफ एक्शन करना है। ये बड़ी अच्छी बात है। इसको पब्लिक में नहीं आना, गड़बड़ हुई कि वो पब्लिक में आया। सो रिपोर्टर का या अखबार का या एडिटर का कसूर नहीं है, ये उनका काम है करना। कसूर था उसको पब्लिक में लाना। इसके लिए अगर ये इंक्वायरी होती, बंद दरवाजों के पीछे होती, एक्शन लेना था जरूर लेते। लीक्स को प्लग करने के लिए व्हाइट हाउस में भी कोशिश होती है, 10 डाउनिंग स्ट्रीट में भी होता है कि जी लीक ना हो, लेकिन अगर कोई लीक हो तो मीडिया ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर नजला नहीं गिरता, वो अपने सिस्टम को ठीक करते हैं। तो पहली बात हुई। दूसरा, काशिफ, आई थिंक जिस तरीके से हैंडल हुआ, हमें यह नजर आ रहा है कि जब आप एक दूसरे को स्पेस नहीं देंगे, बिल्कुल एक दीवार से कमर लगा देंगे एक दूसरे की, तो फिर किसी ना किसी को जो है वो कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। ये हैंडल गलत हुआ है। आई थिंक हमें इसमें से सही लेसन लेने चाहिए, क्योंकि लीक्स कल भी होंगी, परसों भी होंगी। द की थिंग है तो उनको हैंडल मुख्तलिफ करें, बेटर हैंडलिंग। मैं प्रोग्राम के स्टार्ट से पहले शायद यही बहस हो रही थी कि मेरा भी ये ख्याल था कि ये अनएथिकल जरूर हो सकता है जैसे आपने कहा, लेकिन मेरा भी ये ख्याल था कि मेरे कागज में ये नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच शायद ना हो। बहुत से दूसरे लोग भी ये समझते हैं। भट्टी साहब, क्या ये मामला खत्म हो गया है या कहीं ना कहीं से कोई अब? नहीं समी साहब, एक तो मैं फाहद साहब की बात से इख्तलाफ करूंगा। सिक्योरिटी ब्रीच मैंने नहीं कहा, ये कोर कमांडर्स मीटिंग के बाद इलामिया में जारी किया गया और उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कहा और मुतअद्दिद बार इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा। अगर झूठ बोला तो उन्होंने के हुकूमत दी सारियां गला मान ली थी ने तो ये वाली बड़े आराम से अब आप मेरी मौका सुन लेना। मैं हुकूमत की तो बात मानते नहीं, खैर उन्हें तो सच की बद्दुआ है कि वो सच बोलेंगे तो कैंसर से मर जाएंगे, वो एक अलग इशू है, मैं उस डिबेट पे नहीं जा रहा चाह रहा। अगर मैं लीक्स भी मान लेता हूँ तो फिर इतनी अखलाकी जुर्रत दोनों रखे, अगर इतना मिसाली तलक आता तो कहे हाँ हमने बात की है, रिपोर्टर का क्या कसूर है? एक चोरी ऊपर से सीना चोरी। भाई अगर आप ये कह रहे हैं सिक्योरिटी लीक है, मैं मान लेता हूँ आपकी बात, तो फिर दोनों हुकूमत भी और आर्मी अस्करी क़यादत भी कहे हाँ हमने बात की थी, रिपोर्टर का काम था उसने खबर दे दी, फिर दोनों उसमें बढ़ते क्यों है, फिर भागते क्यों है? और हर एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोल रहे हैं। पहला झूठ वही है क्या सिक्योरिटी लीक थी या सिक्योरिटी ब्रीच था, ये रिपोर्ट में 0 रिजल्ट। अगर दूसरी बात मैंने नुकसान का है, मैंने ये नहीं कहा नुकसान हुआ किसका, किसी ना किसी एक अदारे का नुकसान हुआ है। क्रेडिबिलिटी बनाते हुए आपको सदियां लग जाती बिल्कुल दुरुस्त, उसको गिराते हुए चंद सेकंड लगती है। अगर ये जब है सिक्योरिटी लीक है, फाज साहब को मानता हूँ, फिर हुकूमत ऑन आग का कैमरा के हाँ हमने बात की थी ये ठीक। भट्टी साहब का तो ओपिनियन पहले दिन से ये था कि नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच है, बट इस पे स्प्लिट ओपिनियन। इज दिस द एंड ऑफ इट? क्या ये खत्म हो गया मामला यहाँ पे, या आपको लगता है कि जो परसेप्शन की बात हो रही है, फौज का एक परसेप्शन लॉस हुआ है इदारे का, या ऐसा लगा है कि परसेप्शन तो यही है कि वो पीछे हटे हैं फॉर द फर्स्ट टाइम हमारी तारीख में? ऐसा मेरा ख्याल है एक अच्छा स्टेप लिया है फौज ने, पॉजिटिव स्टेप है, जमहूरियत के लिए बेहतर है, लेकिन क्योंकि लोगों को आदत नहीं है इसलिए इस वजह से तनकीद हो रही। क्या इसका कोई दूसरी तरफ से रिएक्शन, देखिए दूसरे किसी इशू पर रिएक्शन आएगा? मामला तो मेरे ख्याल से सेटल हो गया है। बाकी आप जो कह रहे हैं पीछे हटे हैं और दुरुस्त पीछे हटे हैं, बड़ी अच्छी बात है पीछे हटे, क्योंकि एक गलती वो पहले ही कर चुके थे। वो जो ट्वीट था जिसमें वो कह रहे थे कि आपका नोटिफिकेशन रिजेक्ट कर दिया हमने, वो एक गलती थी। उस गलती पे खड़े रहते तो एक और गलती होती, तो पीछे हट के बड़ा अच्छा काम किया है, गलती की थी उसको दुरुस्त किया गया है। क्योंकि देखें 3 आपके पिलर्स हैं, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और पार्लियामेंट। तो फौज जो है वो एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है, वो 4th पिलर नहीं है हमारा।
تو یہ آپ نے دیکھنا ہے. اگر وہاں سے غلطی ہوئی تھی وہ پیچھے ہٹ گئے, معاملہ سیٹل ہو گیا. بڑے فوج کے بڑے چیلنجز, ایران بارڈر ہے, آپ کا افغانستان بارڈر ہے, انڈین بارڈر ہے, ہر طرف سے چیلنجز ہیں. حکومت کے اپنے بڑے چیلنجز ہیں. تو اگر یہ رفٹ جاری رہتی, یہ تناؤ جاری رہتا, تو سب کا نقصان ہوتا ہے اس سے. تو بڑا اچھا کیا, کیونکہ پہلے دن ہم نے یہ لائن لی تھی کہ آپ حکومت کے خلاف یا پرائم منسٹر ہاؤس سے نکلے ہوئے ایگزیکٹو آرڈر کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. وہ ایک غلطی تھی میرے خیال سے, اس کو پیچھے ہٹ گئے. اچھا کیا, تناؤ ختم ہو گیا, بہت اچھا سٹیپ کیا. اور یہ میچورٹی کی نشانی ہے کہ ہماری سیاست, ہماری فوج کی سوچ, ہماری حکومت کی سوچ. یہ پیچھے ہٹنے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ شکست انہوں نے تسلیم کر دی. غلطیاں ہو جاتی ہیں. بٹی صاحب نہیں دیکھیں, یہ میرے بھائی جو بھی بول رہے ہیں, مجھے شہزاد اقبال صاحب ہیں, بات تو ٹویٹ کی ہے نہیں, بات تو سیکورٹی بریچ ہے یا لیک ہے. بات تو وہ اصل بات آپ نے چھوڑ دیا. کتا میں ٹویٹ کا جواب دے رہا تھا, لیکن میں 100% اتفاق کرتا ہوں کسی اینکر نے یا کسی تجزیہ کار نے اس کو سیکیورٹی بریچ نہیں بنایا تھا. یہ کور کمانڈر کانفرنس نے سیکیورٹی بریچ بنایا تھا. چودھری نثار صاحب نے جو کہ انٹیریئر منسٹر میں یہی کہہ رہا ہوں, حکومت نے اور کیا تھا, انٹیریئر منسٹر اگر کیا تھا اس اینڈ سے معافی ہونی چاہیے. بات یہ ٹویٹس تو ایک سیکنڈ ایشو ہے, اصل ایشو کو ساری قوم بھول گئی ہے, ٹویٹ کے پیچھے پڑ گئی ہے. بھائی یہ عجیب و غریب بات ہے, لیکن اس کے اوپر ہی بات اصل اسی پہ ہو رہی ہے نا. وہ خیر اوپینین دے رہے ہیں کہ کچھ چیزیں. جی فاضل صاحب, میں خیال ہے میں ایک چیز کلیئر کرنا چاہوں گا, کیونکہ میں اف یو الاؤ می, یہ بٹی صاحب کی جو بات ہے نا, وہ آئی تھنک امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ہم ڈسکس کریں, کیونکہ دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اس سارے معاملے کے بعد ہم سبق اس سے کیا سیکھ رہے ہیں. کیونکہ جو آپ بات کر رہے تھے کہ از اٹ اوور, دیکھیں ایکچوئل ایونٹ تو اوور ہو گیا ہے, لیکن اس کے نتیجے میں اس کا جو فال آؤٹ ہے وہ کیا ہونا ہے, اس کے نتیجے میں اب آگے چیزیں کس طریقے سے ہوں گی. یہ بریچ, جب تک ہم اس پہ اگری کریں گے سارے لوگ کہ یہ بریچ آف نیشنل سیکیورٹی ہے, تو یہ بہت ہی خطرناک کنکلوژن ہے جو ہم لے رہے ہیں. یہ بریچ آف نیشنل سیکیورٹی نہیں ہے, یہ بریچ آف ٹرسٹ ہے, ٹرسٹ بٹوین دا گورنمنٹ اینڈ دا ملٹری لیڈرشپ. اور یہ بریچ آف پریس فریڈم ہے, کیونکہ اگر آپ یہ ایک سبق دے رہے ہیں کہ کل کو کوئی خبر لیک ہوگی تو اس کا خمیازہ جو ہے وہ اخبار یا میڈیا کا ادارہ بھگتے گا, تو کل کو کوئی شخص جو ہے وہ اس طرح کی انویسٹیگیٹو رپورٹنگ یا لیکس کی بنیاد پہ خبر نہیں کرے گا. یہ غلط لیسن ہے. اور دوسرا یہ بھی کہ جی اگر کوئی بھی ایسا کام ہو جس پہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کو کچھ جو ہے وہ اعتراض ہو, تو وہ فوراً ایک قومی سلامتی کے تناظر میں اس کو دیکھا جائے گا. یہ بھی بڑا ہی خطرناک کنکلوژن ہے. سو آئی تھنک وی نیڈ ٹو ڈرا دا رائٹ کنکلوژنز. یہ سٹوری ایونٹ ختم ہو گیا ہے, لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے, مجھے خدشہ یہ ہے کہ جو غلط سبق ہم نے اس سے لیا ہے وہ ہماری جان نہیں چھوڑے گا. ابھی بریچ آف ٹرسٹ بالکل ہے, اور بریچ آف ٹرسٹ میں میرے خیال سے میڈیا اور پبلک کے ساتھ بھی ہے. آپ نے پبلک میں بڑی ہائپ کریٹ کر دی. میڈیا کو کہاں سے خبریں آئی تھیں, سب لوگ خود ہی سے تو نہیں شور مچائے تھے. صحیح کہہ رہے ہیں بھٹی صاحب کہ میں نے تو نہیں کہا تھا کہ یہ سیکیورٹی بریچ ہے, آپ کو خود خبریں آ رہی ہیں, خود بتایا جا رہا ہے, سورسز کے تھرو آ رہی ہے, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے معاملات ٹھیک ہو گئے, ہم ٹھیک ہیں, اب آپ لوگ آرام سے بیٹھ جائیں سارے. آپ کیوں اس لیول تک لے کے گئے لوگوں کو؟ آج آپ یہ جاننا نہیں چاہیں گے کہ وہ کیا بات ہوئی کہ اتنا بڑا موقف, ایک ٹویٹ نہیں واپس لی گئی, آپ نے ایک سٹانس لیا تھا, آپ ایک جگہ کھڑے ہوئے تھے, ادھر سے آپ پیچھے ہوئے کس بات کے اوپر؟ وہ صرف اس لیے تو نہیں ہوئے تھے کہ پرویز رشید صاحب کا نام نوٹیفیکیشن میں ڈالنا ہے. obviously there was something else جو کہ نہ آپ کو پتا ہے, نہ مجھے پتا ہے, نہ پبلک کو پتا ہے. سو وہ جو آپ کی quenched thirst ہے, جو آپ کو پتا نہیں چلی بات, اس سے آپ کا breach of trust بھی ہے, اور آگے کی لیے جو ادارے کی ایک بڑی ساکھ تھی اس کو بھی آپ کو نقصان. میں نے کبھی اپنی زندگی میں جب سے میں رپورٹنگ میں ہوں یا جب سے اس فیلڈ میں ہوں اس قسم کا مواد پاکستان آرمی کے خلاف نہیں دیکھا جو پچھلے کچھ دنوں میں دیکھا ہے. اٹ مینس کہ, اور وہ پبلک کی طرف سے, کسی پارٹی نے نہیں اس کو کہا, کسی عام لوگوں کی طرف سے یہ میسیجز آ رہے ہیں. سوشل میڈیا سیکشنز تو سب نے بنایا نا, یہ کہیں نہ کہیں سے بنتی ہیں چیزیں, بٹ پرابلم یہ کہ دیکھیں اس کی سب کی ابتدا یا آغاز ہی ایک غلطی سے ہوا نا جی. جب آپ نے ایسی ایک چیز کو نیشنل سیکیورٹی بریچ کہہ کر آپ نہیں کیا تھا, جب آپ اس معاملے کو اس جگہ لے گئے کہ جہاں سے واپسی کی گنجائش ہی نہیں تھی, اب جب آپ کو واپس آنا پڑا تو وہ سب کے ساتھ ہی ہو سکتا تھا, بغیر امبیرسمنٹ کے اس سے واپسی نہیں ہو سکتی تھی. اس کا ایک اور کانسیکوینس بھی ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم نے جب بھی دیکھا ہے کہ پی ایم ایل این یا نواز شریف صاحب کی حکومت تگڑی ہوتی ہے نا, تو وہ غلطیاں بھی کرتی ہیں. اب اس میں کہیں وہ یہ تاثر نہ لے لیں کہ فوج پیچھے ہٹی ہے, ہم اور تگڑے ہو گئے اور ہم کوئی اور ایسا کام کر سکتے ہیں, کیونکہ ٹویٹ کی بھی بنیادی وجہ یہی تھی کہ جو کنسنسس تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہوا تھا. وہ جسٹیفائی نہیں کرتا ہے ٹویٹ کو, لیکن یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ جو کنسنسس ہوا تھا رپورٹ کے ایکشنز لینے پر, وہ نہیں کیا گیا تھا حکومت کی جانب سے اپنے پہلے آرڈر میں.
اسی لیے جو ہے وہ ٹویٹ آیا تھا. ٹویٹ پھر بھی جسٹیفائڈ نہیں ہے, لیکن اس کی بنیادی وجہ وہ تھی کہ اس پر عمل درآمد نہیں ہوا تھا اس طریقے سے. آخر میں آخری سوال فاطمہ, اس سے پہلے کہ میں اب جاؤں پینما لیکس پر, جو میں کہتا نا کہ اس کے آگے کیا ہوگا, از دس ایشو سیٹلڈ, اس میں دو ظاہرہ فریق ہیں. ایک تو بات کر دی جس طرح میں لے جانا چاہتا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ میاں صاحب اپنے آپ کو مزید اسرٹ کرنے کی کوشش کریں گے ناؤ دیٹ ہی سیز این اوپننگ, کہ میں نے ایک دفعہ ان کو بیک فٹ پہ ڈالا ہے, اور ان کی ایک تاریخ رہی ہے اس طرح کی. دوسرا, فوج نے کبھی ایسی پبلک امبیرسمنٹ نہیں دیکھی ہے, انہوں نے اس ایشو پہ تو کڑوا گھونٹ پی لیا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ بس ختم ہو گیا, جو سول ملٹری وہ ایک بیلنس کی بات ہوتی ہے کہ all is good now? Do you think all is good یا all is not well yet? یہ کچھ ہوگا ابھی آگے جا کے. میرا خیال ہے کہ سب اچھا بھی نہیں ہے اور سب برا بھی نہیں ہے. اصل میں چیلنج اب آیا ہے کیونکہ یہ پہلی بار اس طریقے سے ہوا ہے کہ دیکھیں یہ معاملہ ہوا ہے, ایک ایونٹ ہے کاشف, ہم سب کو پتا ہے وی آر ان دا بزنس آف کمیونیکیشن. آپ نے ایک آئیڈیا کو, ایک نیریٹو کو بیچنا ہوتا ہے, ہارڈ سیل کرنا ہوتا ہے, لوگوں کو کنونس کرنا ہوتا ہے. آج اگر تنقید آ رہی ہے سوشل میڈیا پہ, جیسے کہ فریہ ذکر کر رہی تھی, یا دوسری جگہ سے, تو اس تنقید کا ایک کاؤنٹر نیریٹو جانا چاہیے کہ یہ کسی کی ہار اور کسی کی جیت نہیں ہے. ایک میچور ایوالونگ ڈیموکریسی میں آپ کو ریلیشن شپس مینج کرنی ہوتی ہیں, اور یہ کہ اس ریلیشن شپ کو مینج کرنے کے لیے دونوں طرف گیو اور ٹیک ہوتا ہے. اگر ہر وقت ہم اس کو ہار اور جیت کے پیرامیٹرز میں دیکھیں گے تو پھر تو یہ جو ایک ایوولوشنری ڈیموکریسی وہ تو چلے نا. اس ٹائم گورنمنٹ کی طرف سے یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو نیریٹو سیٹ ہو رہا ہے کہ جی کسی طریقے سے فوج جو ہے اس کو امبیرسمنٹ ہوئی ہے, اس کو نلیفائی کرنے کی ضرورت ہے. یہ گولڈن اپرچونٹی ہے کہ سول ملٹری ریلیشنز کو ایک میچور طریقے سے ڈیل کر کے اور اس کو اس ڈگر پر ڈالا جائے کہ فوج کے اندر بھی جو رینک اینڈ فائل ہے اور جو عوام و ناس ہے ان کو یہ صحیح طریقے سے بتایا جائے کہ یہ ایک وکٹری ہے میچور انسٹیٹیوشنز کے درمیان ایک ایشو کو مینج کرنے کی. آئی تھنک دیٹس اے کریٹیکل پوائنٹ. انسٹیڈ آف سیئنگ وی ہیو ون, یا امپریشن دیں کہ ہم جیت گئے ہیں, یہ ایشو ابھی بھی اس میں حل طلب کچھ معاملات ہیں, کوئی پرسیپشنز ہیں, کوئی ایسی ریالٹیز ہیں جس کو ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے, اس کو ہینڈل کرنا. یا ڈان لیگز تو چلیں ایسا لگتا ہے وقتی طور پر ختم ہو گیا, پینما لیگ سے ابھی تک ختم نہیں ہوا. تو میں بریک کے بعد بتائیں کہ کیا میاں صاحب مشکل میں ہیں, کیا الیکشنز ہمیں وقت پر نظر آ رہے ہیں یا وقت سے پہلے. پالیٹکس کے بارے میں یہ 2017 اور 18 کی اور خصوصاً اس کے راہ گرد گھومتی پالیٹکس. ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. جے آئی ٹی کی رپورٹ کب تک آئے گی؟ دیکھیں اس وقت 2 مہینے میں پوری کریں گے جے آئی ٹی؟ ہاں, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. یہ تو آپ چھوڑ دیں کہ ایمانداری سے کام ہوگا, لیٹس بلیو کہ وہ ایمانداری سے کام کریں گے, لیٹس بلیو کہ نواز شریف صاحب کا کوئی پریشر نہیں ہوگا ان پہ. لیکن جس طریقے سے کام شروع ہوا ہے ایسا نہیں لگتا یہ 60 دن میں پورا ہوگا. آپ کو یہ ذہن میں رکھنا ہے لگتا ہے 600 دن میں پورا, کیونکہ 54-55 دن تو فیصلہ لکھنے میں ججز نے لگایا ہے, تمام ڈاکیومنٹس حاصل کرنے کے بعد, تمام ہیئرنگ سننے کے بعد. اب جے آئی ٹی پہلے دن سے یہ ہو رہا تھا کہ 60 دن میں ساری چیزیں جمع کر کے کام کیسے کر لے گی, اور ہمیں ایسا لگ رہا تھا, میری ایٹلیسٹ یہ فیلنگ تھی کہ جہاں سے کام ختم ہوا تھا وہی ڈاکیومنٹس کو لے کے جے آئی ٹی جو ہے اس پہ ویریفیکیشن کرے گی, کون سا ڈاکیومنٹ جینوئن ہے, کسی پہ سوالات کرنے وہ سوالات کیے جائیں گے. لیکن اب کام جس طریقے سے شروع ہوا ہے کہ فورن آفس کو کہا جا رہا ہے کہ ہمیں التھانی فیملی سے کچھ جوابات چاہیے, ان کو خط لکھا جائے گا. اب وہ کب جواب دیں گے وہاں سے, ہم ان کو فورس نہیں کر سکتے, وہ 10 دن بعد دیں, 5 دن بعد دیں. دوسری طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جو کاغذات جمع کروائے تھے نواز شریف صاحب نے اپنے, وہ ہمیں لا کے دیں. مطلب یہ ساری چیزیں آلریڈی عدالت کے پاس موجود ہیں جو کہ ان کے کاؤنسل نے جمع کروائی تھی. تو ہم سٹارٹ کر رہے ہیں اسکریچ سے, تمام اداروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈاکیومنٹس لا کے دیں. تو مجھے نہیں لگتا کہ 60 دن میں کام ممکن ہے ختم کرنا. بھٹی صاحب, وزیر اعظم صاحب کتنی مشکل میں ہے پینما, کیونکہ ڈان سے تو نکل گئے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ پینما لیکس میں مشکل میں ہے, اور اسکیل آف 1 to 10 آپ کو کتنی مشکل میں نظر آتے ہیں؟ دیکھیں کاشف, جتنا میں میاں صاحب کو 25 سال سے جانتا ہوں, وہ ٹکراؤ کی پالیسی پہ یقین رکھتے ہیں. ان کی ہسٹری دیکھ لیں جتنا مرضی. اور میں صرف اس پہ نیوز لیپ کے بات کرنے چلا ہوں. جرنلسٹ جو ہے نا, جب کسی بات کو چھپایا جائے, خفیہ رکھا جائے, جرنلسٹ اس کی جو سچ کی تلاش کی جستجو میں رہتا ہے, تلاش میں رہتا ہے کہ یہ چھپائی کیوں جا رہی ہے. تو میں اس فیصلے کے بعد زیادہ اس کو فالو کر رہا ہوں کہ یہ کس بات پہ سیٹلمنٹ ہوئی ہے. سیکورٹی بریچ حکومت نے مانی ہے, نہیں مانی, لیک مانی ہے, تو اس پر فوج کا کیا رد عمل تھا. میں سینکڑوں لوگوں کو درجنوں کر چکا ہوں. مسلم لیگ نون بظاہر اس میں جشن منا رہی ہے. ہاں, میں جو پاناما ایشو ہے, میرا نہیں خیال کہ پرائم منسٹر کے ہوتے ہوئے وہ ادارے ان کے بارے میں انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کر سکیں. یہ ناممکن ہے. غلامانہ ذہن کے ہمارے افسران ہیں,
یہ اینڈ پہ فائنڈنگ یہ دیں گے کہ جی ہم سعودی عرب بھی گئے, جدہ بھی گئے, ادھر ہمیں کسی نے ریکارڈ نہیں دیا, آف شور کمپنی کا رول ہی ہے, قانون نہیں ہے, گول مول سی رپورٹ دے دیں گے, ہمارے پاس شاید کوئی نہیں آئے. اگر پاناما نیوز لیک سیٹل ہو سکتا ہے تو پاناما لیک میں پہلے دن جج صاحبان کہہ رہے تھے برڈن آف پروف میاں نواز شریف صاحب ہے, رسپونڈر نمبر 1, رسپونڈر 7 اور 8. دیکھنا ہے کہ یہ رسپونڈر نمبر 1 کیا اپنا 2006 کا ہی جو آف شور کمپنی ہے اس کا ریکارڈ دیتے ہیں یا نہیں دیتے. فیصلہ بظاہر سامنے ہے لیکن کرنا کس نے ہے, یہ جج صاحبان کو ہے. میں ماضی تو ہمارا کوئی بہت اچھا نہیں ہے, لہذا میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی زیادہ بہتر نتائج آئے. جو یہاں تک پہلے ہم نے ڈان لیکس کی بات کی کتنا نکل گئے, ایک جو ہم نے خاص طور پہ دیکھا اپنے سورسز سے کہ یہ باقاعدہ احکامات تھے یا یہ گائیڈ لائنز تھیں کہ آپ نے ٹاک شوز پہ بہت زیادہ خوش نظر نہیں آنا ہے, بہت زیادہ اسمائل نہیں دینی ہے اور آپ نے کمپوز نظر آنا ہے ڈان لیکس کے بعد. اور یہی بات ہم انٹیریئر منسٹر کی بھی اگر پریس کانفرنس دیکھیں تو انہوں نے پرٹیکولرلی خیال رکھا کہ میری باڈی لینگویج کیسی ہے اور کہا بھی کہ میڈیا کا قصور ہے. یہی ہم نے آئی ایس پی آئی کی پریس کانفرنس میں دیکھا کہ میڈیا ہائی کریٹ کر رہا تھا, میڈیا مس انڈرسٹینڈنگ کرا رہا تھا. تو یہ اس حوالے سے اویئر نظر آتی ہے حکومت کہ ابھی ہمیں سنبھل کے ہی چلنا ہے آگے سے, اور ماضی کی نسبت مجھے کافی بہتری بھی نظر آتی ہے کہ ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے اس گورنمنٹ سے جو ہم نے آؤٹ کم دیکھا. جی آئی ٹی کے سوال بڑے سیدھے لیکن اگر شروع سے میں فاضل صاحب اس کے بعد آپ کے پاس یہی سوال اور اس کے ساتھ ایک اور سوال بھی ہے میرا. لیکن اس میں یہ بات میں بالکل متفق ہوں شہزاد سے کہ بہت ہی مشکل ہے کہ ہم یہ امید کریں کہ یہ اتنے ہی اسٹریٹ فارورڈلی کام ہو جائے گا. ابھی تک ہم نے جو دیکھا ہے اور جو ہم نے پاکستان کا ماضی بھی دیکھا ہے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ معاملہ بہت آگے. ایک میجورٹی از لیننگ ٹورڈز فہد صاحب کہ کچھ نہیں ہوگا کیونکہ یہ بیوروکریٹس کے اندر سپائن نہیں ہے وزیر اعظم صاحب کے سامنے کھڑے ہونے کی. یہ بھی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, اس کو بھی ایڈ کر لیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چلیں اس میں نا ایک ازمپشن ایڈ کر لیں, جو فریحہ بات کر رہی تھی اس میں ایک ازمپشن ایڈ کریں, کیونکہ دیکھیں ابھی ہم کنجیکچرنگ ہی کر رہے ہیں. ازمپشن یہ ایڈ کریں کہ یہ جو جی آئی ٹی میں لوگ ہیں یہ بہت کیپیبل ہیں, یہ نیوٹرل ہیں, یہ انڈیپینڈنٹ ہیں اور یہ ٹو دا بیسٹ آف دا کیپیبلٹی یہ کام کریں گے. ازمپشن یہ بھی لے لیں کہ ان کے اوپر پریشر نہیں ہوگا اور اگر وہ پریشر ہوگا تو اس کو برداشت کریں گے. تیسری ازمپشن یہ لے لیں کہ ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اپنی پراپر تمام تر جو ایکسپیرینس ہے اس کو بروئے کار لاتے ہوئے یہ پراپر انویسٹیگیشن کریں گے. اب اگر یہ 3 ازمپشنز آپ سامنے رکھ لیں تو پھر اگلا بڑا سوال یہ بنتا ہے کہ اگر برڈن آف پروف ان کے اوپر ہے, اگر انہوں نے وہ انویسٹیگیٹ کر کے ان سوالوں کے جواب دینے ہیں جو ان 3 ججز نے لکھے, تو کیا وہ تمام جواب وہ ایویڈنس کی بنیاد پہ لا سکتے ہیں؟ یہاں پہ اب ایک پریکٹیکل پرابلم آئے گا کہ کیا ان کو اوورسیز جا کے انفارمیشن لانی ہے, کیا انہوں نے بینک اکاؤنٹس کھنگالنے ہیں, کیا انہوں نے اس انٹرنیشنل لیول پہ اس منی ٹریل کو فالو کرنا ہے. یعنی اگر ہیومن کیپیسٹی اویلیبل ہے تو پریکٹیکل یہ سارا کچھ نمبر 1 اس ٹائم پیریڈ میں ہو سکتا ہے, اور اگر نہیں, اور اگر وہ ٹائم پیریڈ بڑھایا جاتا ہے جو کہ ججز کر سکتے ہیں, تو کیا الٹیمیٹلی اس منی ٹریل کو پروو کیا جا سکتا ہے. فہد صاحب میرا ایک سوال ہے اس کے لیے, اسی کے اوپر میرا کاؤنٹر سوال جی کہ آپ ایک تو یہ ہے کہ ان سے یہ توقع کی جائے کہ یہ جی آئی ٹی جائے گی اور سارے ثبوت لے کر آئے گی. کیا یہ ممکن ہے کہ جی آئی ٹی میاں صاحب کو کہ جناب ذرا گلف سٹیل کا ثبوت ہمارے سامنے رکھ دیں, ایسے ہی ہوگا, یا آپ فلانا ثبوت, اور اگر وہ نہیں آئے گا تو ان کی رپورٹ یہ کہے گی کہ جی ہم نے ان سے ثبوت مانگے تھے, ان کے پاس منی ٹریل نہیں ہے, ان کے پاس ثبوت نہیں ہے. یہ ٹریل کے پیچھے یا منی ٹریل یا ثبوت کے پیچھے نہیں جائیں گے, یہ ثبوت مانگیں گے شریف فیملی سے یا فرسٹ فیملی سے. از دیٹ دی ادر آپشن؟ فہد صاحب دیکھیں اگر وہ والا آپشن بنتا ہے تو پھر میرا خیال ہے اگین تھوڑا سا یہ لیگلی ہم بال کی کھال اتار رہے ہیں. لیکن اگر میاں صاحب یا ان کی فیملی نے ہی یہ پروو کرنا ہے کہ وہ انوسنٹ ہیں, تو پھر یہ تو الٹا برڈن آف پروف الٹا ہو رہا ہے. اور یہ جو کورٹ ہیئرنگ ہوئی تھی اس میں اسی اپروچ کو اپنایا گیا جس کی بنیاد پہ 3 ججز نے کہا کہ جی ہمارے پاس, ہم سیٹسفائیڈ نہیں ہیں کہ یہ پروسیس جو ہے یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے. اگر وہی چیز ریپیٹ ہونی ہے اور اس کے اینڈ میں جی آئی ٹی نے یہ کہنا ہے کہ جی یہ لوگ ثابت نہیں کر پائے کہ یہ ایسٹس ان کے کیسے ہیں, اس بنیاد پہ پھر ایک بہت بڑا قدم لینا پرائم منسٹر کے اگینسٹ جو ہے وہ آئی ڈونٹ نو. لیکن چلے اسی میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا, آپ فیصلہ پڑھیں. میں اس میں بات کرنا میں بھی بٹی صاحب اگر فواد صاحب جی میں آپ اس کے اوپر بات کیجیے گا, میں صرف یہ ایڈ کر دوں 2 ججز نے اپنے فیصلے میں نیب آرڈیننس کے آرٹیکل 9 کا ذکر کیا ہے, اور آرٹیکل 9 یہ کہتا ہے کہ اگر آپ کی کوئی جائیداد سامنے آ جائے تو وہ آرٹیکل آٹومیٹکلی ٹریگر ہوتا ہے, اور اس کے بعد برڈن آف پروف آپ کے سر ہے کہ آپ ایکسپلین کریں کہ وہ جائیداد آپ کی کہاں سے آئی ہے. میرا خیال ہے if I'm not mistaken 2 جج اپنے تفصیلی فیصلے میں اس چیز کا ذکر کر چکے ہیں. سو فہد صاحب کوئکلی کہ آپ کہتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے, مجھے یہ لگتا ہے کہ جب تک مقدمہ چل رہا تھا عدالت میں, جس میں I think I probably attended 80-90% of the hearings,
اس میں وہ یہ بار بار کہتے تھے کہ جی نہ عمران خان نے کچھ دیا نہ نواز شریف صاحب نے کچھ دیا, دونوں چاہتے ہیں کہ کوئی اس کیس کا فیصلہ نہ ہو. لیکن اب یہ جے آئی ٹی بنانے کے بعد مرکزی ملزم میاں نواز شریف صاحب بن گئے ہیں, اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ جس طرح کی ٹی او آرز بنائی گئی ہیں, جو سوالات رکھے گئے ہیں, مجھے یہ لگتا ہے کہ برڈن آف پروف بھی میاں صاحب کے سر رکھ دیا گیا ہے. لیکن اس میں کاشف پھر یہ دیکھیں نا کہ اگین پھر دو آپشن سامنے آتے ہیں. یا تو یہ کہ جے آئی ٹی کی رپورٹ جو بھی آئے گی وہ اتنی کنکلوسیو ہو کہ اس کی بنیاد پہ یہ بینچ کہے کہ جی ہم سیٹسفائیڈ ہیں اور ہم یہ ایکشن لے رہے ہیں ڈسکوالیفیکیشن کا, یا وہ کہیں کہ نہیں جی اب اس ایویڈنس کی بنیاد پہ جو جے آئی ٹی نے اکٹھی کی ہے ہم نیب میں ایک ریفرنس فائل کر رہے ہیں جس کا ذکر آپ نے کیا, اس ریفرنس کے مطابق پھر پراپر ٹرائل چلے گا. پھر اس ٹرائل کی اپنی ڈائنامکس ہیں اور اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہے, پھر وہ جب تک چلے گا تو چلے گا. تو میرا خیال ہے یہ دونوں آپشن سامنے ہیں اور میں ناٹ شیور کہ اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے جے آئی ٹی کیا نکالتا ہے. بٹی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, پھر دین آئی کم ٹو یو ود انادر کوسچن. بٹی صاحب کوئک رسپانس فرام. اچھا نہیں کہا سر, لیکن یہ بڑے کام کی بات ہے. دیکھیں پہلے تھا عمران دے برڈن آف پروف, آپ کا اینٹی کرپشن ایکٹ 1947, ابھی میں اس کی آپ کو کافی فیکس کرتا ہوں, اور نیب ایکٹ ٹوٹل لگتا ہے اگر یہ آپ تسلیم کر لیں وہ دکان میری ہے تو برڈن اور پروف آپ کے پاس ہوتا ہے. برڈن اور پروف آپ کے پاس ہوتا ہے. ایک منی ٹریل کیسے ثابت کرے گا, یہ تو منی لانڈنگ ہوئی ہے. منی ٹریل ہوتی تو پہلے دن میاں صاحب کہہ دیتے حبیب بینک کے ذریعے اس ڈیٹ کو میں نے پیسے بھیجے ہیں, حبیب بینک سے ریکارڈ لے لے. اصل بات ہے ریکارڈ تو نہیں ہے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کسٹم سے آپ سامان ایئرپورٹ سے نکلتے ہیں, آپ پیسے دے کے نکل آتے ہیں, اینٹی کرپشن والے آپ اینٹی سمگلنگ والے آپ کو روک لیتے ہیں. وہ آپ کی ذمہ داری, آپ نے ثبوت دینا ہے یہ میں نے ٹیکس جمع کرایا, یہ پیسے ہیں ایئرپورٹ میں. تب اب تو میرا خیال ہے میاں صاحب کے پاس آپشن ہی نہیں, صرف میاں صاحب ہی بتا سکتے ہیں کہ وہ پیسے کیسے لے کر گئے, کس ڈیٹ کو جمع کرائے. اب تو برڈن آف پروف رہا ہی ان کے پاس ہے. ہاں اگر کچھ سب کچھ دن میں کالا نظر آئے اور کالے کو سفید نظر آئے گا تو مجھے نہیں پتا. اب اس کیس میں برڈن آف پروف صرف اور صرف میاں نواز شریف ہے. انہیں تو پتا ہے نا کہ وہ کیسے پیسے لے کے, انہوں نے پتا ہے کہ انہوں نے فلیٹ کیسے خریدے, ان سے بہتر کسی کو پتا نہیں. مجھے نہیں دے گا وہ. اگر وہ نیلسن اور میسکول کی خالی لیجر کہتے ہیں اس کو جس میں ساری تفصیل لکھی ہوتی ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا, دیکھیں دو چیزیں آرڈر آف دا کورٹ پہ, آپ یہ چھوڑ دیں کہ ہر جج نے اپنا اوپینین کیا دیا ججمنٹ میں. آرڈر آف دا کورٹ میں دو چیزیں ہیں. ایک تو کہ میاں نواز شریف صاحب کی اب انویسٹیگیشن ہوگی ایسٹ بیونڈ مینز کی, اور جب بھی ایسٹ بیونڈ مینز کا ہوتا ہے جب نیب میں تو ہمیشہ آپ کو ہی پہلے اپنا پروف دینا پڑتا ہے, آپ ہی کے سر کے اوپر ہوتا ہے. اور دوسرا جو 13 سوال ہیں جس کے ارد گرد یہ انویسٹیگیشن گھومے گی وہ ڈائریکٹ کیے گئے ہیں شریف فیملی پہ. گلف سٹیل آپ نے کیسے لگائی, یعنی 12 ثبوت ہر چیز کا آپ کے اوپر. ہاں اگر وہاں پہ کوئی ایسی چیز, گلف, جدہ, لندن اپارٹمنٹس, قطری ہر چیز کے انہوں نے کہا. فار ایگزامپل مجھے جو لگتا ہے, میری انڈرسٹینڈنگ ہے, یہ کوئی لیگل ایکسپرٹ آپ کو زیادہ بہتر بتا سکتا ہے, کہ جہاں پہ گیپس ہوں گے وہاں پہ پھر جے آئی ٹی کا رول آئے گا کہ وہ اس کے اگینسٹ کیا ثبوت لے کے آ سکتے ہیں. اگر ان کو لگتا ہے کہ التھانی کا لیٹر جو ہے اس میں گیپس ہیں تو پھر میرے خیال سے انویسٹیگیشن ٹیم کا جو کام ہوگا اس کو فردر پروب کرے, جس کے لیے وہ تھانی فیملی کو بلا سکتے ہیں یا وہاں جا سکتے ہیں, جو بھی اس کا طریقہ کار ہوگا. انیشلی جو برڈن آف پروف ہے وہ مکمل طور پہ شریف فیملی کے اوپر ہے. اور اس پہ دیکھیں یہ 70-80 کی بات نہیں ہے, جو مین بنیاد ہے نا شریف فیملی کی کیس کی وہ یہ ہے کہ 12 ملین درہم کی وجہ سے آج جتنے بھی ہمارے بزنسز ہیں یو کے میں وہ اس 12 ملین درہم کی وجہ سے ہیں. چاہے وہ حسن نواز کا بزنس ہو, چاہے وہ حسین نواز کا بزنس ہو, چاہے وہ حدیبیہ کیس کے جو رقم ہے جو کہ دی گئی سیٹلمنٹ ہے وہ ہو, یا وہ فلیٹس ہوں. یہ چاروں کی جو پیمنٹس ہیں کچھ اور نکلا, وہ بھی 12 ملین درہم کی وجہ سے, وہ بھی یہی سے سیٹل ہو. اور آپ مجھے یہ بتائیں وہ 12 ملین درہم قطر سے جب وہ ملٹیپلائی ہو کے وہ غالباً تقریباً بن گئے تھے $25 ملین بن گئے تھے, $3 ملین بنتا ہے ڈالر ٹرمز, وہ $25 ملین تھے. تو وہ جب حسن نواز کو لندن ٹرانسفر ہوئے, جب وہ حسین نواز کو لندن ٹرانسفر ہوئے سال 2001-2002 میں, اس کی تو بینکنگ ٹرانزیکشن ہونی چاہیے نا, انلیس اینڈ انڈر وہ بینک بند ہو گئے ہوں. بند بھی ہوگا تو کیا ہوتا ہے, تب بھی ٹرانزیکشن نہیں آپ کے پاس, پھر ایک چیز ہو گیا بینک بند ہو گیا. اسی لیے جی سر بٹی صاحب انہوں نے, میرے بھائی نے سارا کیس حل کر دیا ہے. اگر وہ دے دے خود ٹریل تو اللہ اللہ اور خیر صلاح کوئی ایشو ہی نہیں ہے. اگر ٹریل نہیں دیتے تو وہ گلٹی ہے. یقینی بات ہے میرے سورس آف انکم سے 10 گنا زیادہ میری پراپرٹی سامنے آ گئی ہے, تو ٹریل میں نے دینی ہے نا بھائی, آپ نے تو نہیں دینی. 12 ملین درہم کے بارے میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اپنے جو ججمنٹ انہوں نے لکھی, انہوں نے لکھا یہ لاجیکلی ڈزنٹ میک سینس کہ آپ نے بینک کے پیسے دینے ہیں
येट आपने वो डेट क्लियर नहीं किया। वो सवाल भी उसमें है कि आपने लाइबिलिटीज कैसे क्लियर की, जब आपने उन्होंने कहा लॉजिकली डजंट मेक सेंस कि आपकी लाइबिलिटी बैंक की तरफ रहती है और बैंक आपको पैसे दे रहा, अपनी लाइबिलिटी क्लियर नहीं कर रहा। उन्होंने कहा जवाब में इसका भी आगे बड़े इंटरेस्टिंग लगता ही, अगर आप उनके सारे कमेंट्स को पढ़ें कि दे नो एग्जैक्टली व्हाट्स गोइंग ऑन, उनकी कुछ सवालात हैं वो चाहते हैं कि उसके बारे में क्लैरिटी आ जाए। अगर ओनर्स ऑफ प्रूफ एक मेजर बोन ऑफ कंटेंशन है, ये जिस दिन हल हो गया ये केस हल हो जाएगा, क्योंकि और एक जो और आर्गुमेंट दिया जा रहा था ना कि ये देखिए 70 का वाकया है, गल्फ सील 70 में लगी, वो बैंक बंद हो गया, फलाना हो गया, इस चीज को बाय नहीं किया है, तभी इन चीजों को दोबारा सवाल में डाला है कि गल्फ सील कैसे बिकी, जो आप बात कर रहे हैं वाजिबात कैसे अदा हुए, उसके सेल प्रोसीड का क्या हुआ। तो 70-80 की जो ये आर्गुमेंट दे रहे थे हम 40 साल पुराना रिकॉर्ड कहां से लाए, उसको बाय नहीं किया, जवाब को नहीं माना गया, वो दोबारा सवाल की सूरत में उनके सामने जेआईटी में रखे गए हैं कि जनाब आप हमें सेटिस्फाई नहीं कर सके। बड़े नाराज हुए थे हमारे दोस्त जब मैंने ये कंक्लूजन ड्रॉ किया था कि किसी जज ने मियां साहब को सादिक और अमीन डिक्लेयर नहीं किया, किसी जज ने भी डिक्लेयर नहीं किया। हमारी पहले आर्गुमेंट थी, जब मैंने मिठाई देखी मैं कहा जी पता नहीं मिठाई किस लिए बांटी जा रही है। ब्रेक में जाते जब पहली तस्वीरें आई इस वर्डिक्ट के बाद कि मिठाइयां बांट रही, मैं कहा मिठाई किस तरह बांटी जा रही है जब 2 जज ये फैसला सुना रहे हैं कि आप सादिक और अमीन नहीं रहे, और 3 ये नहीं कह रहे कि आप सादिक और अमीन हैं, वो ये कह रहे हैं कि मुझे अभी और आपको प्रोब करना है, मुझे आपके जवाब से मुतमईन आप नहीं कर सके। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद फवाद साहब आपसे इलेक्शन 2017 या 18 वेयर डू यू सी इलेक्शंस, और आप इस 2 इश्यूज के बाद या खुसूसन पैनामा के बाद मुझे जरा क्विकली भी बताएंगे कि किस पार्टी ने, क्या नवाज लीग को ज्यादा नुकसान हुआ है अभी तक जहां हम खड़े हैं, या पीटीआई ने कितना गेन किया। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद इन दोनों सवालों के जवाब। वेलकम बैक नाज़रीन, क्विकली आखिरी सेगमेंट है, छोटा सेगमेंट। फाद साहब आपसे शुरू करता हूं, इलेक्शन 2018 या 17, पहला जवाब, उसके बाद दूसरा सवाल मेरा आपसे। मेरा ख्याल है काशिफ आपके 2018 मुझे ये नजर आ रहा है, और उसकी वजह बड़ी सिंपल है। देखें, अगर गवर्नमेंट के पास ऑप्शन है तो वो तो चाहेंगे कि तमाम तरह अपने प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको कंप्लीट करें, लोड शेडिंग पे काबू पाएं और उसके बाद इलेक्शन जाएं, और उसके लिए ये तमाम काम करने के लिए उनको अभी 6-8 महीने की जरूरत है, नंबर 1। नंबर 2, दूसरा ऑप्शन ये कि अगर इन केस प्राइम मिनिस्टर डिस्क्वालीफाई होते हैं तो फिर भी इलेक्शन नहीं होते, क्योंकि दे कैन ऑलवेज इलेक्ट अ न्यू प्राइम मिनिस्टर। अगर सूरत हाल बनती है तो गवर्नमेंट के हक में नहीं है इलेक्शन जल्दी कराना, इसलिए मुझे लग नहीं रहा कि इलेक्शन इस साल होंगे, मोस्ट लाइकली समर ऑफ नेक्स्ट ईयर। पीटीआई ने कितना गेन किया क्विकली, और नून लीग ने कितना लूज किया इसके बाद? क्या गेम चेंजर है ये पैनामा केस, या अभी आपको लगता है कि गेम चेंजर नहीं बना? भी नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि गेम चेंजर बना है। गवर्नमेंट ने लूज किया है, जो एक परसेप्शन बना है पैनामा के हवाले से, उसमें डेफिनेटली, और उसके हवाले से जिस तरीके से जो अब जलसे जुलूस शुरू हो गए हैं उसमें उस पैनामा के जो एलिगेशंस हैं उनको बार बार हैमर किया जा रहा है, तो जाहिर बात है उसका इंपैक्ट तो होता है। लेकिन क्या आप उसकी वजह से पीटीआई ने गेन किया, ये बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि अगर आप देखें जो बाई इलेक्शन हो रहे हैं उसमें कोई खातिर खा में नहीं नजर आ रही तब्दीली। और अगर देखें 5,000-10,000 वोट बढ़ा लेना इंपॉर्टेंट नहीं है, असल बात यह है कि क्या वो फर्स्ट पास द पोस्ट सिस्टम में सीटें बढ़ा सकते हैं कि नहीं। इस वक्त तक मुझे नहीं लग रहा कि कोई बड़ा डिसाइसिव एज पीटीआई के पास है। भट्टी साहब, पीटीआई ने कितना गेन किया है पैनामा के बाद, और नून ने कितना लूज किया, या आपको लगता है कि ये गेम चेंजर बना अभी तक ये इशू या नहीं बना? मुझे लगता है नून लीग के लिए कहते हैं ना, बदनाम ना होंगे तो नाम ना होगा। मेरा ख्याल में अगर पनामा का इशू नहीं आता, अगर मियां साहब खुद इलेक्शन कराते हैं तो कायदे आज़म की जमानत जब्त हो जाएगी। अगर 2018 में कोई इंडिपेंडेंट इलेक्शन कराएगा तो ये इलेक्शन मियां साहब के लिए बुरी खबर साबित होगा, अगर इंडिपेंडेंट फेयर इलेक्शन होते हैं। क्योंकि मेरा ख्याल है ये लूज किया है क्रेडिबिलिटी बनाते हुए। मैंने पहले टाइम पे कहा था बहुत टाइम लगता है, बाकी पाकिस्तान का इलेक्शन सिस्टम है, अगर सरकारी मशीनरी ने इलेक्शन लड़ना है तो फिर कायदे आज़म भी जमानत का बंदोबस्त करे। शहजाद, व्हेयर डू यू स्टैंड ऑन जी पीटीआई? देखिए, गेम चेंजर तो अब तक नहीं हुआ है, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, आप पीएमएल आप खुद भी मिलते रहते हैं, शायद आपके शो पे नहीं आते लेकिन वैसे आपसे मुलाकात हो जाती होगी। वो कहते हैं कि अब हमारे हलकों में ये सवाल जरूर उठता है कि क्या मियां साहब ने पैसा पाकिस्तान से बाहर लेके गए हैं, क्या कोई करप्शन हुई है, ये अपार्टमेंट कहां से है। ये पीएमएलएन के इलेक्टेबल्स जो इलेक्ट होकर है वो खुद बताते हैं हमारे हलकों में ये सवाल हमसे अब जरूर होने लगा है, तो वो परेशान तो है। ऑफ द रिकॉर्ड वो आपसे तस्लीम भी कर लेंगे ये बात। पीटीआई की सीटें बढ़ती नजर आ रही हैं पंजाब में,
पंजाब में क्योंकि मेन आपको पता है फोकस पंजाब में ही है, मुझे लगता है इनकम्बेंसी फैक्टर की वजह से पीएमएलएन सीटें लूज करेगी और उसमें एक बड़ी वजह लोड शेडिंग है। देखिए 4 साल हो गए, आज भी लोड शेडिंग का वही स्टेटस है जो पिछले 4 साल पहले था। कोई ऐसा सीजन आ जाता है जिसमें आप बेहतरी देखते हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं पड़ा है। और ऐसा लगता है कि जिन ब्यूरोक्रेट्स ने पीपल्स पार्टी की हुकूमत के साथ एक हाथ किया था ये कह के कि नहीं सब कुछ सही हो जाएगा, वही हाथ इनके साथ भी हो रहा है। 1 साल बचा है, ऐसा नहीं लगता कि लोड शेडिंग खत्म करने का जो वादा किया था और कहा था कि 10,000 मेगावाट हम इंजेक्ट करेंगे, वो नहीं होगा। सबसे बड़ा इशू ये होगा पीपल्स पार्टी किधर खड़ी है। अनफॉर्चुनेट बात है कि मेरे शो का आखिरी सवाल वो भी मैं बड़ी जबरदस्ती आपसे पीपल्स पार्टी का पूछ रहा हूं। आई थिंक पीपल्स पार्टी इधर खड़ी है इस वक्त नेशनल पॉलिटिक्स में। पर देखिए पीपल्स पार्टी के लिए एक अफसोसनाक बात यह है कि इतनी बड़ी नेशनल पार्टी हम आज आखिर में आकर उसका सवाल कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। वो कोशिश करने पे आप उनको रोक नहीं सकते, उनका इस्तेहकाक है, लेकिन मुझे नहीं लगता पंजाब में इस वक्त एज थिंग स्टैंड कहीं पीपल्स पार्टी नजर आ रही है। सिंध में भी बहुत सारी और अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है, पीएमएलएन भी गई है, लेकिन टाइम लगेगा। सिंध की पॉलिटिक्स बिल्कुल डिफरेंट है, बट क्विकली 2018 में ही इलेक्शंस होंगे, क्योंकि मेरा नहीं ख्याल 2017 में जो मांग रहे इलेक्शन वो भी रेडी हैं। पीएमएलएन तो एक तरफ, खुद पीटीआई की अभी कॉन्स्टिट्यूंसीज का उनको पता नहीं है कि उन्होंने किस किस को वो देने है टिकट। बाकी पार्टीज ही, पीपल्स पार्टी अभी शुरू नजर आई है, पिछले इलेक्शन में तो नजर ही कहीं नहीं आई हमें कैंपेन मोड में, कम से कम थोड़ा सा वो कैंपेन मोड में नजर आई है। तो इन सब पार्टीज को चाहिए कि टाइम चाहिए उनको इलेक्शन की। तो कराची की भी डायनामिक्स बदल गई, ओवरऑल बड़ा डिफरेंट किस्म का इलेक्शन होगा। बड़ा इंटरेस्टिंग इलेक्शन भी होगा, देखना ये आई थिंक आई टू सी। मुझे लगता है तमाम पार्टीज गेन भी करेंगे, नहीं जो पार्टी इस वक्त ऑपोजिशन में, मुझे लगता है कि वो सब गेन करेंगे इस इलेक्शन में। इनकम्बेंसी फैक्टर बहुत बड़ा होगा, पैनामा का एक बड़ा इशू है, डॉन लीक्स एक बड़ा इशू है, शायद उसका कहीं ना कहीं फॉल आउट भी होगा किसी जगह पे। लेकिन बहुत से इशूज ऐसे हैं जो मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून को डेंट भी करेंगे। लेकिन मुस्लिम लीग नून अगर बिजली जैसे वो कह रहे हैं, क्लेम कर रहे हैं 2018 में पूरी कर गए, तो शायद वो एक बड़ा एडवांटेज होगा मुस्लिम लीग नून को। लेकिन अगर पैनामा का फैसला आ गया उससे पहले, जेआईटी ने अपनी रिपोर्ट दे दी और फैसला आ गया, वो बड़ा मैटर करेगा कि इलेक्शन किस तरफ जाता है। अगर फैसला मियाँ साहब के खिलाफ आया तो मेजर गेम चेंजर होगा। बहुत शुक्रिया, इजाज़त दीजिए नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़। ARY News Application. The latest news at your fingertips. At ARY, we feel it's essential to give you, our viewers, access to news wherever you are, whenever you want. Easy to use and a simple interface, giving you the best usability factor. Watch live streaming in HD quality. World news, making sure you're in touch with the world. And much more. Download our free app now and start watching your favorite programs at your convenience.